الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے محترم و مکرم سامعین و ناظرین اکرام اور میرے عزیز بچوں, آپ سب کے پسندیدہ پروگرام تفہیم القرآن کی جانب سے آپ سب کا میزبان حافظ محمد ذیشان خالد کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین اور میرے عزیز بچوں, سب سے پہلے ہم گزشتہ سبق کا اعادہ کریں گے, اس کے بعد پھر ہم اگلے سبق کی جانب چلیں گے. دیکھیے تختی نمبر 6, حرکات و تنوین و مرکب حروف کی مشق. تختی نمبر 6 کی عبارت کی بڑھنے کی دو صورتیں ہیں. صورت نمبر 1, تختی نمبر 6 کی عبارت کا ہجا کیا جائے گا. ہجا کے متعلق میں نے آپ سب کو بتلایا تھا, ہجا کسے کہا جاتا ہے؟ جوڑنے والے حروف کو ہجا کہا جاتا ہے. سوال, جوڑنے والے حروف سے کیا مراد ہے؟ یعنی ایک ایک حرف کے ہجے کر کے دوسرے حرف کے ساتھ ملا کر مرکب عبارت کو بنایا جائے. صورت نمبر 2, تختی نمبر 6 کی مکمل عبارت کو روانی کے ساتھ پڑھا جائے گا. تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قاف سبق تا زبتا ملا کر بڑی کیا بنا؟ قاتا رو زبر ملا کر بڑی کیا بنا؟ قاتا رو تا دو پیشتن. صورت نمبر 2 کیجیے. قاتا رو تن وقف کی صورت کیجیے. آگے وقف قطرہ. سوال, قطرہ تن سے قطرہ کیسے ہوا؟ حالت وقف میں گول تا کو ہا سے تبدیل کر دیں گے اور اس کی حرکت کو جزم سے تبدیل کر دیں گے تو قطرہ تن سے قطرہ ہوا. آگے چلیے. قاف پیخو تا زیرتی ملا کر پڑھیے کیا بنا؟ کوتی لام زبلا. صورت نمبر 2 کیجیے. کوتیلا وقف کی صورت کیجیے. آگے وقف کوتیل. سوال, قتلا سے قتل کیسے ہوا؟ حالت وقف میں آخری حرف کی حرکت کو جزم سے تبدیل کر دیں گے تو قتلا سے قتل ہوا. اب تینوں ایک ساتھ سنائیں. قاف زبق تا ملا کر پڑھی کیا بنا؟ قوتا رو زبر. ملا کر پڑھی کیا بنا؟ قوتا رو تا دو پیشتن. صورت نمبر 2 کیجیے. قوتا رو تن وقف کی صورت کیجیے. آگے وقف قطرہ. سوال, قطرہ تم سے قطرہ کیسے ہوا؟ حالت وقف میں گول تا کو ہا سے تبدیل کر دیں گے اور اس کی حرکت کو جزم سے تبدیل کر دیں گے تو قطرہ تم سے ہوا. آگے چلیے. قاف
जाकर पढ़िए क्या बना ऊती लाम जबला सूरत नंबर दो कीजिए कुतिला वक़्फ की सूरत कीजिए आगे वक़्फ कुतिल सवाल कुतिला से कुतिल कैसे हुआ हालत वक़्फ में आखिरी हर्फ की हरकत को जज़्म से तब्दील कर देंगे तो कुतिला से कुतिल हुआ आगे चलिए मिलाकर पढ़िए क्या बना सूरत नंबर दो कीजिए वक़्फ़ की सूरत कीजिए आगे वक़्फ़ क़दर सवाल क़दर से क़दर कैसे हुआ हालत वक़्फ़ में आखिरी हर्फ की हरकत को जज़्म से तब्दील कर देंगे तो क़दर से क़दर हुआ शाबाश आगे चलिए मिलाकर पढ़िए क्या बना उरी हमजा ज़बर आ सूरत नंबर दो कीजिए उरी आ वक़्फ़ की सूरत कीजिए आगे वक़्फ़ उरी सवाल उरी आ से उरी कैसे हुआ हालत वक़्फ़ में आखिरी हर्फ की हरकत को जज़्म से तब्दील कर देंगे तो कुरी आ से कुरी हुआ चलिए आज के सबक की जानिब चलते हैं सुनिए कौफ जबर को कौफ زبر قا سين زبر سا سين زبر سا ملا کر پڑھی کیا بنا قوسا मिलाकर पढ़िए क्या बना कौसा मीम दो पेश मुन मीम दो पेश मुन सूरत नंबर दो कीजिए यानी मुकम्मल इबारत को रवानी के साथ पढ़िए कौसा मुन सूरत नंबर दो कीजिए यानी मुकम्मल इबारत को रवानी के साथ पढ़िए कौसा मुन वक़्फ की सूरत कीजिए आगे वक़्फ कौसम वक़्फ की सूरत कीजिए आगे वक़्फ कौसम सवाल कौसम उनसे कौसम कैसे हुआ सवाल कौसम उनसे कौसम कैसे हुआ जवाब कायदा है कि हालत वक़्फ में आखिरी हर्फ की हरकत को जज़्म के साथ तब्दील कर देंगे कायदा है कि हालत वक़्फ़ में आखिरी हर्फ की हरकत को
جزم کے ساتھ تبدیل کر دیں گے تو قسم ان سے قسم ہوا تو قسم ان سے قسم ہوا. ایک مرتبہ پھر سنیے قاف زبر قا سین زبر سا ملا کر پڑھیے کیا بنا قوس میم دو پیش من. صورت نمبر دو کیجئے یعنی مکمل عبارت کو روانی کے ساتھ پڑھیے قوس من وقف کی صورت کیجئے آگے وقف قسم سوال قسم ان سے قسم کیسے ہوا سوال قسم ان سے قسم کیسے ہوا جواب قاعدہ ہے کہ حالت وقف میں آخری حرف کی حرکت کو جزم کے ساتھ تبدیل کر دیں گے. جواب قاعدہ ہے کہ حالت وقف میں آخری حرف یعنی میم کی حرکت یعنی دو پیش والی تنوین کو جزم کے ساتھ تبدیل کر دیں گے تو قسم ان سے قسم ہوا تو قسم ان سے قسم ہوا. آگے چلیے